اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدل واحشرنا معهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جہنم داخرین. મારા વહાલા ખોજા ટીવીના જોનારાઓ અને મારા પ્યારા સાથીદારાઓ, ફરીથી હું આપ સર્વેની ખિદમતમાં હું સલામ પેશ કરું છું અને અસ્સલામુ અલૈકુમ વરહમતુલ્લાહિ વબરકાતુહુ કહેવાનું શરફ હાસિલ કરું છું અને ઉમ્મીદ રાખું છું કે આપ સર્વે ખૈર આફિયતમાં હશો ઇન્શાઅલ્લાહ તાલા. અને હું હંમેશા એ દુઆ કરું છું કે અલ્લાહ તમને બધાને સલામત રાખે, શાદો આબાદ રાખે, કામયાબ રાખે અને કોઈ પણ ગમ ના આપે સિવાય ગમે અહેલ બેત કે. તો અત્યારે આપની ખિદમતમાં અમે ખુશનસીબ છે કે બીજો સેશન આપણા હુજ્જતુલ ઇસ્લામ મૌલાના સૈયદ મોહમ્મદ સિફ્તેન રઝવી સાહેબ અહીંયા આપણી ખિદમતમાં મૌજૂદ છે. માશાઅલ્લાહ, ફરીથી અમને એનું તહેદિલથી શુક્રિયા અદા કરે છે કે એ લોકો અહીંયા આવ્યા અને એને એ પણ એના તરફથી પણ તમે સલામ પેશ કરજો. અમે જ્યારે માશાઅલ્લાહ કરબલા, નજફ, મશહદ, કુમ વગેરેમાં હતા તો ખાસ કરીને મૌલાનાની સ્પેશિયાલિટી હતી કે મૌલાના જે છે એ કાંઈ અમુક અમલિયાત, અમુક ઝિકર એ આગા સાહેબ જે છે આપણે એ હંમેશા બયાન કરતા હતા અને માશાઅલ્લાહ એ અમલિયાતના કારણથી, ઝિક્રના કારણથી ઘણા મોમિનીનને, ઝાયરીનને પણ ફાયદો થયો છે. તો મને થયું કે આજે કેમ ના જાણે આ એવી મશહૂર શખ્સિયત અમારી સામે મૌજૂદ છે તો આપણે બધાએ એમનાથી કાંઈ ફાયદો ઉપાડે અને એનાથી કાંઈ ને કાંઈ આપણે લાભ લઈએ. સૌથી પહેલાં તો હું મૌલાનાને ખુશ આમદીદ કહું છું, મૌલાનાને વેલકમ કહું છું. મૌલાના સલામ અલૈકુમ વરહમતુલ્લાહિ વબરકાતુહુ और खुश आमदीद. मौला ज़िंदगी दे. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू. औज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. बहरहाल मैं आप सभी हज़रत का शुक्रगुज़ार हूँ, ख़ुसूसन खोजा टीवी का, जिन्होंने दोबारा ये मौका दिया कि आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हो सकूं. और इंशाअल्लाह परवरदिगार से दुआ है कि माबूद आपकी इस सई और कोशिश को माबूद कबूल करे अपनी बारगाह में. बहुत शुक्रिया मौलाना, जज़ाकल्लाह. मौलाना माशाअल्लाह हम जब आपके सफ़र में, आपके साथ सफ़र में थे, हम सफ़र थे तो आप जो है वो हमको तमाम ज़ाहिरीन को बल्कि कदम ब कदम पे जब भी आपको मौका मिलता था तो कुछ दुआएं, कुछ वज़ाइफ जो है वो आप दिया करते थे, कुछ अज़कार जो है. तो आज हम ये चाहते हैं कि कुछ ऐसे अज़कार के जो रोज़ी की बरकत के लिए हो या फिर कोई मरीज़ जिनके लिए या फिर कोई जनरल हाजत परेशानियों के लिए, तो हमारी ऑडियंस भी जो है वो कि मुस्तफ़िद हो और कुछ न कुछ फ़ायदा उठाए तो उसका सवाब भी आपको मिलता रहे इंशाअल्लाह. मौलाना थैंक यू. बहरहाल आपकी खिदमत में बारहा अर्ज़ किया है और बहरहाल इस वक्त एक बीमारी चल रही है जो कि बहुत ही मुज़िर बीमारी है और परवरदिगार से दुआ है कि परवरदिगार इस बीमारी से सबको महफूज रखे. कैंसर की बीमारी, कैंसर की बहरहाल जो लाइलाज बीमारी हो चुकी है, लेकिन मासूम से हदीस है कि अगर इस अमल को अंजाम दिया जाए कि इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में मैं अर्ज़ करता हूँ कि जिन तक ये बहरहाल मेरी आवाज़ पहुँचे, एक दूसरे तक इस पैगाम को आगे बढ़ाएंगे कि अगर इसको किया जाए तो मौला फरमाते हैं कि ज़िंदगी में फ़कत एक मरतबा इसको पढ़ना है. जिसके बीमारी है पहले उसकी दवा वगैरह को ले लिया जाए और एक जग पानी उस पर इस अमल को करना है. और जिसके बीमारी नहीं, परवरदिगार उन सबको महफूज रखे इस बीमारी से. कि उसके लिए है कि जिनके बीमारी नहीं है उसको एक जग पानी पर इस दुआ को पढ़कर पूरी फैमिली वाले को पिला दे उस पानी को, कि इंशाअल्लाह कि जब तक ज़िंदा रहेंगे इस मुज़िर बीमारी से महफूज रहेंगे. कि बहुत आजमाई हुई बहरहाल बात है. और यहाँ स्टूडियो में हमारे भाई मुख्तार भी यहीं पर बैठे हुए हैं, मुख्तार भुजानी साहब मौलाना, कि बम्बई में अभी चंद वक्त पहले इनके ऑफ़िस में बैठा था कि खोजा मस्जिद में आपके यहाँ बम्बई में मैंने एक मजलिस पढ़ी थी कि उस मजलिस में रबीउल अव्वल के महीने में कि उसमें इस अमल को बताया था. बहरहाल किसी साहब ने सुना और किसी को ले जाकर उन्होंने इस अमल को बहरहाल बताया, उन्होंने अंजाम दिया. तो बहरहाल जब दोबारा वो चेकअप करने के लिए गए हैं वहाँ पर डॉक्टर के पास, तो डॉक्टर भी यानी देखकर हैरान था
کہ اس میں نتیجہ جو تھا پہلے منفی تھا، بعد میں مثبت نتیجہ ہے، کہ یعنی اس کا سامنے نتیجہ جو آئے، کہا کہ یہ تو واقعاً چونکا دینے والی چیز۔ بہرحال معصوم کا ذکر ہے، معجزہ ہے، قرآن معجزہ ہے۔ ایک بہت آسان سا عمل ہے، وہ یہ کہ سب سے پہلے آپ جو بیمار ہے اس کے لیے بتا دوں کہ اس کی دوا کو آپ جو ہے لے لیجئے، اور ایک جگ پانی لے لیجئے۔ اس کے بعد سب سے پہلے 11 مرتبہ صلوات محمد اور آل محمد پر، اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ الحمد اس کی تلاوت کریں۔ پھر 222 مرتبہ سورہ ملک کی آیت نمبر 14، 222 مرتبہ سورہ ملک کی آیت نمبر 14 اس کو پڑھا جائے۔ پھر 11 مرتبہ سورہ الحمد، پھر دوبارہ 11 مرتبہ صلوات۔ اس کو پڑھنے کے بعد اس پانی اور دوا پر پھونک دے، اس پہ دم کر دے۔ تو جیسا کہ خود ارشاد ہے کہ اگر یہ جس کے لیے یہ عمل انجام دیا گیا، اگر ڈاکٹر نے اس کو 4 مہینہ 5 مہینہ اگر کہا تو سال 2 سال تو ایسے گزر جائیں گے کہ پتہ ہی نہیں چلے گا۔ اور اگر ابتدا ہے بیماری کی تو انشاءاللہ وہ بیماری بھی برطرف ہو جائے گی انشاءاللہ بحق اہل بیت۔ تو اس پیغام کو آگے پہنچائیے گا۔ بہرحال ہو سکتا ہے کہ کوئی کسی کے پروردگار پالنے والے اہل بیت کے صدقے میں شفا عنایت کر دے۔ دوسری چیز کی ایک یہ ہے کہ ہر انسان دنیا کے لیے بہت کچھ کرتا ہے، دنیا کے لیے آیا ہے، تو دنیا کے لیے انسان بہت کچھ کرتا ہے، گھر بناتا ہے، بنگلہ بناتا ہے، ٹی وی بناتا ہے، بیوی لاتا ہے، ہر چیز لے آتا ہے، کہ جو انسان کی عمر کی جس کا کوئی بھروسہ نہیں، کوئی عمر کہا جائے کہ بہت زیادہ انسان کی عمر نہیں، اس زمانے کی جو کیلکولیٹ کیا گیا ہے کہ عمر اس زمانے کی 70 سے 75 سال تک کی عمر ہے اس زمانے کی۔ اس لیے مشکلات یہ ہے کہ یا تو ہماری عمر میں کچھ حصے ایسے گزر جاتے ہیں، میں آپ کو واضح بتا دوں کہ 25 سال شروع کا ہمارا جو ہے وہ تو کھیل کود میں کب گزر جاتا ہم کو اس کا احساس تک نہیں ہوتا۔ بچہ 25 سال جو بچہ وہ بیوی بچے کب کھا جاتے ہیں وہ بھی نہیں معلوم ہوتا ہے، وہ بھی نکل گیا۔ اب بچہ 25 سال وہ کون سا 25 سال آخری والا بچہ تو اس کو ڈاکٹر صاحب کھا جاتے ہیں، وہ بھی بیماری میں چلا گیا۔ تو یہ ہے کہ یہ ساری عمر تو اسی میں چلے، لیکن اسی کم عمر کے لیے اتنی انسان جو چاہتا ہے ہر چیز کو جمع کرے، ہر چیز بس انسان میں مولا علی نے فرمایا کہ انسان حریص ہے، انسان میں جو ہے ہرس ہے، لالچ ہے، کہ جو چیز ملے بس کھینچے جاؤ، لیے جاؤ۔ کہ جس طرح سے ایک مثال دوں، جیسے مولا فرماتے ہیں انسان کی مثال مثل ایک چوہے کے ہے۔ تو مولا سے کہا کہ مولا آپ نے انسان کو مثال چوہے سے کیوں دی؟ تو مولا فرماتے چوہے کو تم نے کبھی دیکھا ہے اس کی بل، اس کے سوراخ کو کھود کر دیکھو جہاں چوہا رہتا ہے، وہاں دیکھو گے اگر اسے چمچ ملا تو کہا کہ لے چلو، روٹی ملی چوہے نے کہا لے چلو، وہاں چاول ملا چوہے نے کہا لے چلو، لکڑی ملی کھینچ لے گیا، کنگھی ملی کھینچ لے گیا، انگوٹھی ملی کھینچ لے گیا، سونا ملا کھینچ لے گیا، کاغذ ملا کھینچ لے، جو ملا کہا بس لاؤ، جو ملا کہا لاؤ۔ یہی مولانا فرمایا یہی حال انسان کا ہے، انسان حریص ہے، جو ملا حرام ملا لاؤ، حلال ملا لاؤ، جھٹکے کا مال ہے لاؤ، ان کا مارا ہوا ہے لاؤ، جو ملا انسان بس لاؤ جمع کرو۔ تو یہ ہے کہ مولا فرماتے ہیں کہ اس کم عمر کے لیے انسان کیا نہیں کرتا، لیکن جہاں انسان کو جا کر رہنا ہے ہمیشہ، کہ وہاں بھول جاتا ہے کہ ہمیں وہاں جا کر کیا کرنا ہے، جہاں رہنا ہے۔ تو ایک دعا میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا جو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کیا ہے پیغمبر اعظم نے، کہ اس کا اجر میں 1 مرتبہ پڑھنے کا آپ کو بتا دوں کہ 1 مرتبہ اگر یہ پڑھا جائے تو اس کا اجر کیا، یہ تمام حوائج کے لیے ہے، تمام حاجتوں کے لیے، تمام پریشانیوں کے لیے، تمام مشکلات، تمام گرفتاریوں کے لیے، اور اس کے 1 مرتبہ پڑھنے کا ثواب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں جیسا کہ خود علماء نے اسے نقل کیا ہے، کہ اس دعا کو جو ابھی آپ کی خدمت میں عرض کروں اگر 1 مرتبہ پڑھا جائے تو 1000 حج اور 1000 عمرے کا ثواب 1 مرتبہ پڑھنے کا، 1000 شہیدوں کے جنازے پر نماز پڑھنے کا ثواب، 1000 فقیروں کو اور ننگے اور بھوکھوں کو شکم سیر کھانا کھلانے کا ثواب۔ آج کے زمانے میں کوئی اپنے والدین کو کھلا لے، رشتہ داروں کو بہت بڑی بات ہوتی ہے، 1000 کو کھلانا تو بہت، اور 1000 حدیث ہے کہ 1000 برہنہ کو لباس فاخرہ یعنی اچھے سے اچھا کپڑا پہنانے کا ثواب۔ آج اپنے والدین کو، بوڑھے ماں باپ کو، رشتہ داروں کو اگر کوئی کپڑے پہنا لے وہی بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ 1000 روزوں کا ثواب،
1000 ختم قرآن کا ثواب. کہ آج رمضان گزرا ہے، ایک قرآن بڑی مشکل سے ختم کر پاتا ہے آدمی، 1000 ختم قرآن کا ثواب اور بہت سا ثواب اگر اس کو ایک مرتبہ پڑھا جائے. دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فکفنا یا قاضی الحاجات یا کافی المہمات انکا علی کل شیء قدیر. دیکھیں آپ لوگ شامل ہو گئے، 1000 ثواب آپ لوگ کو مل گیا ہے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ حدیث آگے بڑھی، پروردگار عالم حدیث قدسی میں اس کو لیے ارشاد فرماتا ہے کہ جب یہ دعا پڑھی جاتی ہے، جب اس ذکر کو کیا جاتا ہے، پروردگار جیسے ہی ایک مرتبہ بندے نے پڑھا تو پروردگار کہتا ہے اپنے فرشتوں سے کہ اجلت کرو، دیکھو میرا بندہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. جب دوسری مرتبہ پڑھا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ پروردگار حکم کرتا ہے، اے میرے رحمت کے فرشتوں آمادہ ہو جاؤ، دیکھو میرا بندہ کیا چاہ رہا ہے. جب تیسری مرتبہ پڑھا جاتا ہے حکم ہوتا ہے، اے رحمت کے فرشتوں رحمت کے دروازوں کو کھول دو، دیکھو میرا بندہ کیا طلب کر رہا ہے. جب چوتھی مرتبہ پڑھتا ہے پروردگار اپنے فرشتے اس کو کہتا ہے جاؤ زمین پر جلدی کرو، دیکھو میرا بندہ کیا چاہ رہا ہے مجھ سے. ملتا ہے کہ جب 5ویں مرتبہ زبان پر اس فقرے کو لے کر آتا ہے، ایک مرتبہ ندائے غیبی آتی پروردگار کے، اے میرے ملک، اے میرے فرشتوں پلٹ کے آ جاؤ میرے پاس. اب یہ میرے بندے کا معاملہ اور میرا معاملہ ہے، یہ جو مجھ سے چاہ لے گا میں اسے عنایت کر دوں گا. بہرحال دعا ہے پروردگار سے کہ معبود آپ سبھی حضرات کے تمام دلی حاجتوں کو پورا کریں اہل بیت کے صدقے میں. انشاءاللہ موقع ملا، زندگی رہی تو انشاءاللہ کبھی زیارات پہ جب آپ لوگ آئیں گے تو زیارات پہ انشاءاللہ وہاں کربلا میں، نجف میں، کاظمین میں اور بہت سی مفید چیزیں انشاءاللہ بیان کی جائیں گی، بتائی جائیں گی. اور بہت سی بہرحال ایسی دعائیں جو معصومین سے نقل کی گئی خدمت میں انشاءاللہ. بہرحال جیسا کہ خود مصطفیٰ بھائی بھی جانتے ہیں کہ انہی کے نام سے جو ہے قافلہ ہے المصطفیٰ ٹور جو ہے، کہ اس میں بہرحال ہمیشہ بھائی مختار کا کرم اور کمیل صاحب کا رہتا ہے کہ اس قافلے میں وہاں رہتا ہوں میں زیارات پہ، کہ جو مجھ سے ہو سکتا ہے بہرحال جتنا ہو سکتا ہے دعاؤں کو بتانا، اور بہرحال جو جہاں پہ نصایا نصیحت کرنا ہے، جو جگہیں دکھانا رہتی ہیں، کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ ایک ایک جگہ پہ ایسے ہی کہ جیسے میں خود پہلی مرتبہ زیارت کے لیے جا رہا ہوں، میری تمنا یہ رہتی کہ ایک مرتبہ جاؤں اور اسی طریقے سے میں اس کو جو ہے پورا کروں. بہرحال آخری میں آپ بہرحال خدمت کر رہے ہیں ہمارے برادر مصطفیٰ صاحب، اور میں اپنی طرف سے اور المصطفیٰ ٹور کی طرف سے بہرحال ایک ہدیہ ہے کہ یہ سکہ ہے جس کو سکہ امام ضامن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، کہ حرم امام رضا علیہ السلام میں بہرحال چند سال سے وہاں مولا کے حرم میں خدمت کا شرف ملا ہے، کہ وہاں یہ خدمت کر رہا ہوں مولا کے بارگاہ کے، وہاں سے حرم سے جو سکہ ملتا ہے خیر و برکت کے لیے ہے، اور بہرحال مشکل پریشانیوں کے لیے ہے کہ اس کو بہرحال اپنے پاس انسان رکھے تو خیر و برکت یہ ہے کہ عنایت ہوتی ہے اس سے. تو یہ میں اپنے برادر جناب مصطفیٰ صاحب کی خدمت میں یہ تقدیم کرتا ہوں کہ مولا انشاءاللہ اہل بیت زندگی دیں انشاءاللہ آپ کو. اور یہ ایک تسبیح ہے بہرحال ماشاءاللہ انشاءاللہ ذکر کے لیے. اور دوسری گزارش ہے میرے بھائی کہ جو اتنی زحمات کر رہے ہیں ہمارے سلیم صاحب کی، خداوند عالم ان کو جزائے خیر عنایت کرے اور ان کی زحمات کو قبول کرے، کہ میں آپ کی خدمت میں بہرحال یہ پیش کرتا ہوں کہ پروردگار انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ اسی طریقے سے کامیابی عنایت کرتے رہیں، اور انشاءاللہ ستاروں کی طرح چمکیں آپ لوگ آسمان پہ، کہ آپ لوگ کی جو خدمات ہے اہل بیت اس خدمت کو قبول کریں. اور دعا ہے کہ شہزادی کونین سے، شہزادی اے میری بی بی زہرا، اے میری مادر زہرا، کہ جس طرح سے برادران میرے بھائی یہ خدمت کر رہے ہیں آپ کی اور آپ کے فرزند کی، پروردگار ان سب کی زندگیوں میں کبھی کوئی مشکل نہ دینا. اور انشاءاللہ یہ خوجہ ٹی وی کے جو خدمات کر رہا ہے، جو حضرات اس میں سہیم ہیں، جو حضرات جس طرح سے بھی جو خدمت کر رہے ہیں، پروردگار پالنے والے بحق اہل بیت، بحق چاردہ معصومین، ان سب کو تمام دنیا کے غضن اور دنیا کے مشکلات سے دور رکھنا، اور انشاءاللہ ان سب کو ہمیشہ کامیابی عنایت کرنا. بہت بہت شکریہ بہرحال مصطفیٰ بھائی. بہت بہت شکریہ مولانا، آپ نے جو اتنا ہمارے لیے اتنا قیمتی تحفہ آپ نے فراہم کیا. مولا آپ کو سلامت رکھے، یہ واقعی ہمارے پاس رہے گا، اور جب تک یہ رہے گا آپ کی یادیں تو ہمیشہ آتی رہتی ہے اور آتی رہے گی. مولانا بہت اچھا آپ نے یہ عمل بتایا، اور انشاءاللہ مومنین اور جو بھی ناظرین ہیں اس کو وہ لکھ لیں گے اور فائدہ اٹھائیں گے. مولانا جب آپ نے ہم کو یہ تسبیح تو دے ہی دیا ہے اور ذکر کرنے کے لیے ہے، تو کچھ ایسا ذکر بتائیں آخر میں کہ جس کو روز کرتے کرتے اس کے فوائد بھی ملتے رہیں اور کچھ فائدہ دنیا اور آخرت میں ہم کو ملتا رہے. جزاک اللہ.
बहरहाल सबसे बड़ा ज़िक्रों में जो ज़िक्र है, मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि सबसे बड़ा ज़िक्र इस्तिग़फ़ार है, कि अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। बल्कि एक ज़िक्र मेरे आका ने इरशाद फरमाया है कि अगर किसी एक बैठे हुए थे मौला किसी जगह पे, एक मिलता है कि जैसा कि रवायात में कि एक वहाँ पर एक शख्स आए, कहता है मेरे मौला मेरी ज़िंदगी से खैर व बरकत छीन चुका है और मेरी बीवी बच्चे मेरे कहे में नहीं हैं, मौला मेरा माल उसमें कोई खैर व बरकत नहीं, मौला मैं क्या करूं? मौला फरमाते हैं जाकर इस्तिग़फ़ार करो। वो चला गया। दूसरा शख्स मौला की खिदमत में आता है, मौला मैं बहुत बीमार हूँ, साबुल इलाज हो चुका हूँ, ऐसी बीमारी कि जिसमें घिर चुका हूँ कि मौला कोई इलाज नहीं मिल रहा है। मौला फरमाते हैं जाकर इस्तिग़फ़ार करो। वो शख्स भी चला गया। दूसरा शख्स आता है, वहाँ पर मौला बैठे हुए, कहता है मेरे मौला, ये मेरे आका, आपसे मैं अर्ज़ करता हूँ मेरे मौला कि मैं बे औलाद हूँ, मौला मैं चाहता हूँ कि परवरदिगार मुझे भी नेमत दे। तो मौला ने फरमाया जाकर इस्तिग़फ़ार करो। मिलता इसी तरह लोग आते गए, मौला ने हर एक को कहा जाकर इस्तिग़फ़ार करो। जिसने जो कहा मुश्किलात है, मौला ने कहा इस्तिग़फ़ार करो, इस्तिग़फ़ार करो। वक्त गुज़रता गया। बहरहाल बाद में लोग आए मौला की खिदमत में, मौला हमने बहुत इस्तिग़फ़ार किया लेकिन उस इस्तिग़फ़ार से हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमने इस्तिग़फ़ार किया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मौला फरमाते हैं जो मैं इस्तिग़फ़ार बता रहा हूँ वैसे तुम इस्तिग़फ़ार करो, तुम्हें फ़ायदा होगा। मौला फरमाते हैं कि अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि मिन कुल्लि ज़न्बिन। तो मौला से लोगों ने अर्ज़ किया मेरे आका ये मिन कुल्लि ज़न्बिन क्या है? मौला फरमाते हैं कि मिन कुल्लि ज़न्बिन ये वो गुनाह है कि जिसको हम शुमार तक नहीं करते। जिस गुनाह को हम शुमार तक नहीं करते हैं, यानी हर छोटे छोटे गुनाह के जिसको हम शुमार नहीं करते, ये उसके लिए है कि मौला ने फरमाया कि ये अगर इस्तिग़फ़ार के पहले लोगों ने इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया, उसके बाद जो है जो बेरोज़गार थे कैसे थे, फिर मौला से आकर कहा कि मौला आपने जो ज़िक्र बताया तो परवरदिगार ने हमको बहुत सी चीज़ें इनायत की, जो बीमार उनको भी जो शिफा इनायत हुई। फिर मौला से खिदमत में आके अर्ज़ करते हैं, कहते हैं मेरे आका जैसा कि आपने बताया था मेरे मौला, हम आपकी खिदमत में आए थे तो एक साल गुजरा, उसके बाद वो बच्चे लेकर 2 बच्चे लेकर आए। कहा मौला इनके कान में अज़ान दे दीजिए, अज़ान दे दीजिए। तो मौला ने कहा कि ये क्या कहा मौला, जो आपने इस्तिग़फ़ार बताया था ये उसकी बरकत है कि नतीजा। तो बहरहाल सबसे बड़ा ज़िक्र ये आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ इस्तिग़फ़ार, इससे बढ़कर कोई ज़िक्र नहीं। और उसके बाद जो ज़िक्र करना हो इंशाअल्लाह सलवात बर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद इंशाअल्लाह भेजी जाए। મોહમ્મદ વાલમદ માશાઅલ્લાહ बहुत बहुत ઉમદા. હમણાં જ આપણે જોયા કે આકા સાહેબ સાથે બેસવાનું એટલું મન થાય છે કે એટલા અદિયાત અને ઝિક્ર આપણે મળતા રહીએ, પર બસ વક્ત પર ઇજાઝત નથી આપતો. ઇન્શાઅલ્લાહ તાલા એવા અનેક પ્રોગ્રામો ઇન્શાઅલ્લાહ તાલા આકા સાહેબ સાથે, અને યા તો પછી ત્યારથી આપણે અલ મુશ્તબા જે ગ્રુપ છે ખાસ કરીને એને અંદર એ પોતે ઇન્શાઅલ્લાહ એમના મોકલાવતા રહીએ છીએ, અને આપણે પણ ચાન્સ મળશે તો આપણે ખોજા રેડિયોમાં જરૂર મુલાકાત કરશું. તો બસ ઇન્શાઅલ્લાહ મારા ભાઈઓ, મારી મા બહેનો, મારા બચ્ચાઓ, ખુદા તમને સલામત રાખે ઇન્શાઅલ્લાહ તાલા. એવી જ તરીકેથી આપણે આગાની સલામતી માટે પણ અને આપણા મૌલાના મુખ્તાર બોજાનીનું જે આ કાફિલો લઈ રહ્યા છે અલ મુશ્તબા ટૂર, એટલે ઇમામ હસન મુશ્તબા અલૈહિસ્સલામની નામથી આ ટૂર મજબૂત છે. અલ્લાહ એમને પણ તોફિકાતમાં વધારો કરે, અને જેટલા પણ મોમિનીન ઝાયરીનને લઈ જાય છે અલ્લાહ એ લોકોની તોફિકાતમાં વધારો કરે અને ખિદમત કરવાનું મોકો ઇનાયત ફરમાવે. તો બસ મુજ હકીરને તમે રજા આપો ઇન્શાઅલ્લાહ તાલા. ફરીથી તમારી મુલાકાતનો શરફ આપણે હાસિલ કરશું.